نور سے رل برا سیدہ فاطمہ اور بہت ہی پیارا شیر سماعت کر لیں. کس کے پاس چھوڑ دی جان حق کے لیے, کس کے پاس چھوڑ دی جان حق کے لیے, کس کے پاس چھوڑ دی جان حق کے لیے, کس کے پاس چھوڑ دی جان حق کے لیے. ارے بول تھی بول تھی کربلا سیدا فاطمہ, بول تھی کربلا سیدا فاطمہ, اب سے شم شو دہا سیدا فاطمہ. اور آپ اسے ملاحظہ کر لیں کہ حشر میں حشر میں کیوں نظر سب کی ہے جھک گئی, حشر میں کیوں نظر جھک گئی, حشر میں کیوں نظر سب کی ہے جھک گئی, حشر میں کیوں نظر سب کی ہے جھک گئی. ارے آہنے با آہنے با نہیں ہے کیا سیدا فاطمہ, آہنے با نہیں ہے کیا سیدا فاطمہ, نور خیر البرا سیدا فاطمہ, اب سے شم شبہا سیدا فاطمہ. السلام علیکم.